شہزادے کی بات ہے. اس بندے سے میری بات نہیں جس کا ولادت پہ ایمان ہے, جو بندہ ذہن میں سوچ کے آیا ہے کہ پیدا ہو گیا ہے, اسے جشن میں آنے ہی نہیں چاہیے. یہ میں پیدائش کا انکار اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر ابو طالب کے بیٹے خود بھی پیدا ہوں گے تو پھر کائنات کو پیدا کرے گا. مجھ سے پہلے بھی ہے بات کی, جشن پڑھا بھی جائے گا, منایا بھی جائے گا, پہلے بھی قصیدے پڑھے گئے, بعد میں بھی قصیدے پڑھے گئے, مجھے بھی قصیدہ ہی پیش کیا. بالخصوص رجب المرجب نے, شعبان المعظم نے, صرف میں اور آپ قصیدے نہیں پڑھ رہے, اس مہینے میں سارے ایمان والے ابو طالب کے دروازے پر ہیں. تو ایمان والے کون ہیں, کون کون مان رہا ہے اس دروازے پر؟ یہ آج کا جو اجتماع ہے اس میں تھوڑے بندے ہیں جو نظر آ رہے ہیں, زیادہ حاضرین ہیں جو نظر نہیں آ رہے ہیں. وہ اس لیے کہ جب ابو طالب کے گھر میں خوشی ہو تو پہلی کتاب آدم سے لے کے عیسیٰ تک نبیوں کی ہوتی ہے. تو سارے ماننے والے میرے لیے اور آپ کے لیے بڑی سعادت ہے کہ ہم بھی ان ماننے والوں کی صف میں کھڑے ہیں. یہ مایا ہمارے رجب, رجب ایک نیا کرنا, یہ جنت میں جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید, شہد سے زیادہ میٹھی, سارے لوگوں کو طلب ہے کہ ہم نے جنت میں جا کے وہ پانی پیوں. کچھ لوگوں کو طلب ہے کہ جانا جنت میں اور جا کے دور پیوں. ایک مولوی صاحب سے میں نے پوچھا کہ آپ جنت جانا چاہتے ہیں اور وہاں دودھ کی نہریں ہیں, اے دیکھنا ہی لگتا, آپ وہ دودھ پینا چاہتے تھے؟ انہوں نے کہا کہ پینا چاہتے. میں نے کہا ایک سوال کا جواب دیں, وہ جو جنت کی نہر میں دودھ ہے اس کے لیے اللہ نے جنت میں ڈیری فارم بنایا ہے, بھینسیں ہیں, گائیں ہیں, بکریاں ہیں, اونٹنیاں ہیں, جن کا دودھ فرشتے دوڑتے ہیں پھر نہر میں بہاتے ہیں. مولوی صاحب کہنے لگے کہ اونچیوں کے کبھی پڑے ہوئے تو تمہیں اتنا بھی نہیں پتا کہ وہ دودھ جو ہم نے جا کے جنت میں پینا ہے اس کے لیے اللہ نے کسی گائے بھینس کے وسیلے کی ضرورت نہیں. میں نے کہا کہ مولوی صاحب آپ خود ہی عقل کرتے ہیں, وہ دودھ جو آپ نے جنت میں پینا ہے اس کے لیے اللہ کے وسیلے کی ضرورت نہیں, اور وہ دودھ جو جنت کے سرداروں کے نانا نے پینا تھا اس کے لیے حلیمہ کی ضرورت پڑے. پھر آج نو رجب تک منا دیں,
پھر یہ درمیان میں تین دن گزرے گا, پھر اللہ کے گھر کی خوشی آ جائے گی.
نہ پسینے کی تڑائی. اور بزرگ اگلے دو مصرے پڑھنے سے پہلے میں تمہید کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. بندہ سفر سے گھر جائے گا تو گھر والے استقبال آنے والے کی حیثیت پہ کرتے ہیں. خالی ہاتھ جائے تو استقبال آ رہا ہو, دونوں ہاتھوں میں شاپر ہو, جس میں نا تو استقبال کی کیفیتیں بدل جاتی ہیں. بس یوں سمجھ لیں کہ ساری زندگی خالی ہاتھ گھر پلٹنے والے پہلی بار خیبر کی جنگ کے بعد سور پکار کا اترا ہوا صدقہ لے کے گھر پہنچے. اس نے خیبر سے پلٹے ہوئے پرامن مجاہد کا استقبال کیا تھا. میں وہ استقبال بتانا چاہ رہا ہوں کہ استقبال ہوا کیسے. دل کی کیفیت بدل گئی, چہرے کا رنگ بدل گیا, دل سے دعا نکلنے لگی. تاریخ نے دیکھی ہے وہ خیبر کی لڑائی, کوئی خون کا ڈبا نہ پسینے کی تڑائی. مال غنیمت جا کے سامنے رکھا, زوجہ نے مال غنیمت بھی دیکھا, شوہر کے کرد آلود چہرے کو بھی دیکھا, دل سے دعا بھی نکل گئی. آواز دے کے کہنے لگی سچ شکر کے پھر موت سے تم چھوٹ کے آئے, صدقہ ہے غنیمت کا یا کچھ لوٹ گیا ہے. نالین علی بادشاہ نے اتار دی, میں بتا رہا ہوں وہ ہاتھ کون سا. ہم نے چلیے
مصطفیٰ کے کندھوں پہ، وہ ہاتھ سنگانے لا رہا ہاتھ کون سا، کندھوں پہ چڑھنے لگے، مصطفیٰ کے کندھوں سے احرام ہٹ گئے، چادر ہٹ گئی، کندھوں پہ چادر نہیں تھی، پیروں میں جوتا نہیں تھا، کندھوں پہ چادر نہیں، پیروں میں جوتا نہیں، یوں سمجھ لے علی کا تلوار محمد کا کندھا بلا فاصل تھی، بلا فاصل تھے، ادھر علی کا پیر مصطفیٰ کے کندھے پہ آیا، ادھر مصطفیٰ کے ہونٹوں پہ تبسم آیا، علی آواز دے کے کہتے ہیں یا رسول اللہ مسکرائے کیوں، رسول آواز دے کے کہتے ہیں بس یا علی کوئی راز ہے، علی آواز دے کے کہتے ہیں بدھ بات میں توڑوں گا پہلے راز بتائیں، رسول آواز دے کے کہتے ہیں یا علی تیرے پیروں کے لمس سے مجھے معراج کی رات کے ایک ہاتھ کا لمس یاد آ گیا، حسین نادے علی پر رہے تھے، مطلب حسین نادے علی پر رہے تھے،
مدد حسین کی کرنے لگے علی حسین. پھر بچہ چلنے لگتا ہے, وہ
وہ جھولا گھر کے کونے میں پڑا ہے میں اسے رکھ دیتی ہوں, پھر وہ جھولا بیکار ہو جاتا کیونکہ بچہ اب چلنے لگا, جھولا کام کا نہیں. اتنا ہی فرق ہے تیرے بچے میں اور ان میں, تیرا بچہ چلنے لگے تیرا جھولا بیکار ہو جاتا ہے, ان کا بچہ چلنے لگے جھولا رزاق بن جاتا. جھولے میں بچہ لکھایا, ایک موتل کا بیمار, توجہ توجہ توجہ, کچھ بندوں نے ابھی تک اپنی زبان کو دہن کے زندان کا کہہ نہیں سمجھا, میں وہ زبان کو رہائی دلانے لگا ہوں. آواز بولت ہو گئی, بہت پرانا بیمار تھا, ایک آدم سے پہلے کا بیمار, کچھ نے کہا جن تھا, کچھ نے کہا فرشتہ, نام خدرس تھا. غالب گمان یہی ہے کہ جن تھا, رہتا فرشتوں میں تھا, کیونکہ فرشتہ بیمار نہیں ہوتا, فرشتے سے غلطی نہیں ہوتی. اے وہ بیمار تھا, پروں والا تھا, کسی جنگل میں پڑا ہوا, جبرائیل لے کے آ گیا, کیونکہ جبرائیل کو پتا تھا کہ جس جھولے کی ڈوری میرے ہاتھ میں اس سے کیا ملتا ہے. اس نے آگے بس کیا, باپ کے جھولے سے وہ بیمار بس ہوا تھا, اس کے پر کھل گئے, وہ اڑنے لگا. بھائی توجہ, باپ کے جھولے سے وہ بیمار مس ہوا, بھائی توجہ, یاد ہے حسین جا رہی ہے, باپ کے جھولے سے بیمار مس ہوا تو اس کے پر کھل گئے, وہ اڑنے لگا. بتانے جا رہا ہوں پنڈی والوں, بیٹے کے جھولے سے کون مس ہوا, کس کا پر کھلا, کون اڑنے لگا, یاد ہے حسین جا رہی ہے, فطرت کی طرح دین کے بیمار بدن کا. اب اپنی آواز بچاؤ تو تمہاری اپنی مرضی ہے, فطرت کی طرح دین کے بیمار بدن کا مس ہو کے تیرے جھولے سے پر کھلنے لگا. حسن امیر آواز دے کے کہتے ہیں
میں سن لیا، میں نے ذرا مجمع کو سنا، تیرے باپ کا نام کیا؟ کہنے لگا یہ فلاں۔ بادشاہ نے کہا ذرا زور سے بتا، فلاں۔ حضرت آواز دے کے کہتا ہے یہ جو تو اپنے نام کا، اپنے باپ کا نام بتا رہا ہے، یہ وہی نہیں جس نے میرے نانا کو آپ پر کہا؟ کہنے لگا جی وہی ہے۔ حضرت مسکرا کے کہتا ہے پھر قرآن کہہ رہا ہے جو تجھے بے اولاد کہے وہ خود بے اولاد ہوتا ہے، قرآن تیرے باپ کو بے اولاد کہہ رہا ہے، پھر تو کس کا بیٹا ہے؟ بندے جاتے ہیں لوگوں کو ہاتھ دکھاتے ہیں، وہ بتاتے ہیں نہیں
آپ کی قسمت میں اتنا رزق ہے, آپ کی اتنی اولاد, یہ قسمت کی لکیریں, ہاتھ میں قسمت کی لکیریں. اسلام کے ہاتھوں میں لکیروں کی جگہ پر, اسلام کے ہاتھوں میں لکیروں کی جگہ پر ہر دور میں ہر حال میں تحریر ہے اس کا. وجاہت ہے تو قاسم کا سرابا, اکبر کی وجاہت ہے تو قاسم کا سرابا, اور عزت عباس کی توقیر ہے اس کا. اصغر کے معنی چھوٹا, لیکن بتاؤ اصغر کا اختیار کیا ہے؟ لفظوں کے معنی کو بدل ڈالا ہے اس نے. اب تو یہ دکھ ہوگا جو بندہ آدمی بولے گا اس پہ دکھ کروں گا. لفظوں کے معنی کو بدل ڈالا ہے اس نے, لفظوں کے معنی کو بدل ڈالا ہے اس نے. چھوٹا نہیں, شبیر کی تکبیر ہے اس کا. چھوٹا نہیں, شبیر کی تکبیر ہے اصغر. بندے دعا مانگتے ہیں اخیر اچھی ہو, ہاں سارے بندے دعا مانگتے ہیں اخیر اچھی ہو. جس جنگ کا آغاز ہے اکبر کی اذان پر, جس جنگ کا آغاز ہے اکبر کی اذان سے, اس غزب میں ہر بات کی آخیر ہے اصغر. کیا کہنے آپ کے؟ اس غزب میں ہر بات کی آخیر ہے اصغر. جو پیاس میں تھا ساقی کوثر کی زبان پر, اس خطبے کے الفاظ کی تاثیر ہے اصغر. آپ نے کیا کہا ہے؟ بہت اچھا سنا, میری توقع سے بھی آپ نے اچھا سنا, بہت اچھا آپ نے سنا. میں دو یا چار مثلے اور آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا, وہ حکم ہے, اور وہی کہہ کے میں آپ کو سلام کرنے جا رہا ہوں. 13 رجب سے میں 4 مثلے پڑھ رہا ہوں, کسی پہ سلام کر کے بھائی غلام عباس کو ممبر دینے جا رہا ہوں. مریم کو لال بخشا ہے جس ماں کے لال نے. بس انہیں 4 مصروں پر میں سلام کر رہا ہوں, جتنا ہو سکا اتنا سن لیجیے گا. مریم کو لال بخشا ہے جس ماں کے لال نے, مہمان آج خانہ ہے حق کی وہ آپ تھی, مہمان آج خانہ ہے حق کی وہ آپ تھی. پہلے اپنے بلوک سے لے کے آخری کھڑے ہوئے عزیز تک اس چہرے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں جو اصغر کے جشن میں بھی آیا ہے, خیرات بھی نہیں مانگی, آواز بھی بلند نہیں کی. مریم کو لال بخشا ہے جس ماں کے لال نے, مہمان آج خانہ ہے حق کی وہ آپ تھی. دیوار گر کے بن گئی دیکھا بھی نہ گیا, دیوار گر کے بن گئی دیکھا بھی نہ گیا, آوازِ امرِ کل تھی یا قدموں کی چاپ تھی.